हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। रियल गोट फार्मिंग की एक और वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जो आज का टॉपिक है थोड़ा सा वो कंट्रीब्यूशन है, उसमें थोड़ा सा मसला पैदा होगा, लेकिन मेरा आपसे वादा है कि मैं आपको हकीकत बताऊंगा गोट फार्मिंग की। तो मैं आपको वही बात बताऊंगा जो मेरे तजर्बे में बात है, और कई सालों से मैं बकरियां रख रहा हूँ। 10 साल से तो रेगुलर, और मैंने ज़िंदगी में जो बकरियां रखनी शुरू की मुझे तकरीबन 20 साल का अर्सा हो गया। मतलब अगर मैं ये कहूँ कि मैं 20 साल से रेगुलर बकरियां रख रहा हूँ तो ये बात गलत नहीं है। बहरहाल बात अब करते हैं टॉपिक पे। तो आज का जो टॉपिक है वो है स्लाटर के लिए बीतल अमृतसरी बकरी को तैयार करना। मतलब कि मादा बकरी, जो मादा बीतल अमृतसरी बकरी है, उसको तैयार करना। तो बड़ा एक बेवकूफ़ाना सा टॉपिक आपको लगेगा जब मैंने इसका नाम लिया है टाइटल का। तो आपको ऐसे ही लगेगा कि मैं बड़ी बेवकूफ़ी की बातें करूँगा, लेकिन मैं बेवकूफ़ी की बातें नहीं कर रहा। आप मेरी वीडियो को ध्यान से सुनें ताकि आपको इसकी टॉपिक की वजह भी समझ आ जाए और आपको मेरी बातों की भी समझ आए। तो इसमें बात क्या है, एक बीतल बकरी एक वैल्यूएबल ब्रीड है, एक मिल्क ब्रीड है, एक हमारे मुल्क का फ़ख्र है। उसमें 6 किस्में हैं। पहली बात आप ये नोट करेंगे, जो बीतल बकरी है इसकी 6 स्ट्रेंड्स हैं। सिर्फ अमृतसरी को बीतल तस्वर किया जाता है। जो लाइलम लोग हैं वो सिर्फ काली डब्बी या नागरी बदल बकरी को बीतल तस्वर करते हैं, लेकिन बेसिकली जो बीतल बकरी है इसकी 6 स्ट्रेंड हैं, जिसमें एक अमृतसरी बकरी जैसे काली या काली डब्बी, दूसरी अब नागरी जो बकरी होती है ब्राउन रंग की, तीसरी मक्खी चीनी, और चौथी राजनपुरी जो सफ़ेद बिल्कुल राजस्थान और डेरा गाजी खान के इलाके में पाई जाती है। इसके अलावा एक रहीम यार खान बीतल होती है जो कि भी काली और काली डब्बी होती है, लेकिन उसका एक नोज़ और बिल्कुल जो पतला जिस्म है वो उसकी पहचान है। उसके अलावा जो आखिरी एक स्ट्रेन है वो गुजराती बीतल है। ये सारी जो बीतल स्ट्रेन हैं ये अपने इलाके में मैक्सिमम परफॉर्मेंस देती हैं। जिस तरह पंजाब में आप देखें तो ये काली डब्बी बकरियों का रवाज ज़्यादा है, और रखने वाले इनको ही दुनिया की बेहतरीन नस्ल करार देते हैं। लेकिन अगर आप गुजरात में चले जाएं, आज़ाद कश्मीर साइड पे, तो वहाँ पे आपको सारी गुजराती बीतल ही नज़र आएंगी, और वो उनको ही बेहतरीन तस्वर कर रहे होंगे। इसी तरह भावल नगर के ज़िला में आपको मक्खी चीनी बकरी, और डेरा गाजी खान में आपको सफ़ेद, और शेखुपुरे फैसलाबाद के इलाके में आपको नागरी, और इसी तरह जो रहीम यार खान में आपको रहीम यार खान बीतल। मतलब अपने इलाके में जो बकरी पाई जाती है वो अपने इलाके में पूरा काम कर रही होती है। तो किसी भी तरह आप ये नहीं कह सकते कि ये नस्ल सबसे अच्छी है। जो सारी नस्लें अपने इलाके में परफॉर्मेंस दे रही हैं, तो अपनी पसंद या नापसंद की बुनियाद पे किसी अल्लाह की तख्लीक को बुरा कहना मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा गुनाह है, इससे तौबा करनी चाहिए। अच्छा, अब बात आ गई टॉपिक पे आ जाते हैं कि एक मादा बकरी किसी भी नस्ल की, मैं अमृतसरी बीतल नहीं कहता, मैं नागरी नहीं कहता, मैं मक्खी चीनी नहीं कहता, किसी भी नस्ल की आप मादा एकार आमद बकरी को किस तरह स्लाटर के लिए तैयार कर सकते हैं। तो उसमें आप पॉइंट पहला देख लें, नोट कर लें कि अगर तो उसका बॉडी स्कोर बकरी का आप हाई ले गए हैं, 5 पे उसका बॉडी स्कोर चला गया, 4.5 पे चला गया, 4 से अबाव हो गया है, तो आप समझें कि जो वो बकरी है वो स्लाटरिंग के लिए तैयार हो रही है, क्योंकि उसकी जो ब्रीडिंग क्वालिटीज़ हैं वो ख़त्म होनी शुरू हो जाती हैं। उस पर जो फैटी अब वो जानवर हो जाएगा तो वो ब्रीडिंग क्वालिटी से उस आउट होना शुरू हो जाएगा। इसमें पहला पॉइंट आप ये नोट कर लें कि आप अगर ऐसी बकरियां पाल रहे हैं जो इनके बॉडी स्कोर आपने इतने हाई कर दिए कि वो बिल्कुल ही फैटी बन गई हैं, जिस तरह कुर्बानी के खसी बकरे होते हैं या फोर्स फीडिंग वाले बकरे होते हैं। चलें आप फोर्स फीडिंग वाला बकरा ही देख लें कि वो क्या परफॉर्म कर सकता है। वो उठ के खड़ा नहीं हो सकता, वो 4 कदम चल के नहीं जा सकता। तो उसमें आप देख लें कि उसकी परफॉर्मेंस तो ख़त्म हो जाती है ना बिल्कुल। इसी तरह ये बकरियों में है कि उनके पाँव ही आप टेढ़े कर देते हैं, उनके वेट बढ़ा बढ़ा के कि उनके पाँव ही टेढ़े होने शुरू हो जाते हैं, और उनके जो तौलीदी सारे अज़ा हैं वो चर्बी से अट जाते हैं, भर जाते हैं चर्बी से। तो उन्होंने क्या परफॉर्म करना है, तो फिर उनका जो एक ही हल रह जाता है वो है स्लाटर। उन बेचारियों को फिर स्लाटर ही करना पड़ता है, उनका और कोई हल रह नहीं आता, कोई मकसद नहीं रह जाता।
اچھا، دوسرا اس میں جو پوائنٹ ہے کہ کس طرح ایک اچھی جو بکری ہے وہ سلاٹر کے لیے تیار ہو رہی ہے، تو اس میں آپ ایک بات نوٹ کریں گے، ان کی ایج. اگر آپ کی بکری 4 دان تک آپ نے اس کو کراس نہیں کروایا، مطلب 4 دان پہ آپ نے اس کو کراس نہیں کروایا کسی میل سے، اور وہ 8 دان پہ چلی گئی ہے اور سٹل وہ ایک دفعہ بھی کراس نہیں ہوئی اور اس نے ایک دفعہ بھی بچے پیدا نہیں کیے، اور اس کے ساتھ وہ انتہائی فیٹی ہو چکی ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ وہ بکری 90% سلاٹرنگ کے لیے تیار ہے. اب اس بکری کو سلاٹر پہ جانے میں سمجھیں کہ اور کوئی ٹائم لگ جائے گا 1 سال کا آپ کی تسلیوں کے لیے، باقی اس کا سفر جو ہے وہ آلموسٹ وہاں تک پہنچ گیا ہوا ہے. تو یہ آپ نے پوائنٹ اب نوٹ کر لیں کہ اپنی جانور کو آپ 4 دانت پہ کراس کروا دیں. اس میں آپ لالچ نہ کریں کہ 1 انچ کا اور بڑھ جائے اس کا، یا 2 انچ اور بڑھ جائے اور ہمیں کوئی اس نے کارکردگی کا تمغہ حکومت پاکستان دے دے گی. کسی نے آپ کو تمغے نہیں دینے، آپ نے اپنا ہی نقصان کرنا ہے. 1 دن کا خرچہ جو بکری کا، اس سے آپ اس کو میئر کر لیں کہ 1 سال میں کتنا خرچہ آپ نے اس بکری پہ کر دیا ہے. اور اگر وہ 1 انچ قد اس نے بڑھائی دیا تو یہ کس طریقے سے مجھے بتائیں کہ بینیفیشیل ہے یا کمرشل ہے، وہ تو آپ نقصان میں چلے گئے ہیں. تو دوسری اس میں جو بات میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بکری آپ کی 4 دان پہ آپ نے کراس نہیں کروائی ہے، وہ 8 دان پہ کرائی ہے، تو وہ بھی آپ نے اس کو سمجھیں کہ 8 دان میں اس کی کنزیومنگ کی جو ریشو ہے وہ آپ سمجھیں کہ 70% ختم ہو گئی ہوئی ہے. اس کی وجہ میں بتاتا ہوں کیا ہے. اس کی وجہ یہ کہ 8 دان بکری جب ہوتی ہے وہ کم از کم اس کی عمر 3 سال سے ابو ہو جاتی ہے. 3 سال پہ بکری جا کے 8 دان پورے کرتی ہے، اور اس کا جو بون سٹرکچر ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. اگر آپ اس کا بون سٹرکچر کمپلیٹ کرتے رہتے ہیں 3 سال اور اس کے بعد پھر اس کا باڈی اسکور پورا کرتے رہتے ہیں 1 سال، تو یہ سارا جو عرصہ ہے تقریباً 4 سال یہ پورا عرصہ بن جاتا ہے. مطلب کہ وہ بکری کا جو بڑھاپے کا سفر ہے وہ سٹارٹ ہو گیا. مطلب کہ اگر اس بکری کی ایک زندگی 10 سال ہے تو وہ اس میں سے آپ سمجھیں کہ 4 سال مطلب کہ وہ اپنی زندگی کی آدھ میں وہ چلی گئی ہے اور وہ بڑھاپے کی طرف اب سٹارٹ ہو گئی ہے. تو اس سے کیا ہوگا کہ اس کی جو کنزیومنگ کی طاقت ہے، ریشو ہے، وہ کم ہوتی جائے گی. کہ جس طرح وہ بوڑھی ہو جائے گی تو وہ کنزیوم جو کرے گی وہ کم کرے گی. ہاں، اگر وہ پہلے کنزیوم کر چکی ہے، ایک اس کا راستہ کھل چکا ہے، ایک اس کا ایک پروسیجر ایک سٹارٹ ہو چکا ہے، تو پھر اتنا اس میں مسئلہ نہیں آتا. لیکن ایک ایسا جانور جو 8 دان تک ایک دفعہ بھی کراس نہیں ہوا اور اس کو آپ 8 دان کے بعد جا کے کہیں کراس کراتے ہیں، تو اس میں سے آپ سمجھیں کہ وہ، اور ایسا جانور جو فیٹی بھی ہو، تو وہ آپ سمجھیں کہ وہ 80% جو کنزیوم نہیں کرتا ہوتا. تو وہ آپ اس کو سلاٹر کے لیے آپ نے 8 دانت پالا ہے، وہ آپ نے سلاٹرنگ کے لیے پالا ہے، آپ نے اس کو بریڈنگ کے لیے یا ملک پرپس کے لیے نہیں پالا. تو میں نے اپنی جو ویڈیو کا ٹاپک رکھا تھا وہ میں نے اسی لیے رکھا تھا کہ بیتل مادہ بکریوں کو سلاٹر کے لیے تیار کرنا. کہ مطلب کہ اگر آپ اس ماڈل کو فالو کریں گے تو آپ یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ جو بکریاں آپ تیار کر رہے ہیں اپنے فارم پہ، وہ بکریاں آپ اپنی بریڈنگ کے لیے یا ملک کے لیے تیار نہیں کر رہے ہیں، وہ آپ کسی کسائی کے لیے تیار کر رہے ہیں، اور انہوں بیچاریوں نے ایٹ لاسٹ جو ہے جا کے نا سلاٹر ہو جانا ہے. تو میرے بھائی یہ غلطیاں آپ نے کبھی نہیں کرنی. بکریوں کا باڈی اسکور آپ نے 3.5 رکھنا ہے، ایج ان کی آپ نے 4 دانت رکھنا ہے. اچھی جو بکری ہے وہ 4 دانت کی عمر میں بھی 50 55 60 کلو تک وزن حاصل کر لیتی ہے. اور جو بکری 4 دانت کی عمر میں اتنا وزن حاصل کر لیتی ہے تو وہ اپنی پوری عمر میں ایزی 70 کلو وزن ایزیلی وہ اویل کر لیتی ہے. اور جو بیتل بکری ہے اس کا ایوریج یہی وزن ہے. اور ہائٹ کی اگر آپ بات کریں تو میرا مطلب کہ 36 انچ یا 37 انچ ان کی ہائٹ ہوتی ہے، جو ایک اچھی ہائٹ ہے. اس سے اوپر آپ جائیں گے 40 41 میں آپ جاتے رہیں گے تو وہ اپنا بیڑا غرق آپ کر لیں گے، خرچے کر کر کے آپ مقروض ہو جائیں گے، اور بالکل آپ کے جو جانور ہیں وہ بیکار ہو کے تو سلاٹر کے لیے چلے جائیں گے. تو اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ میرے ٹاپک کا مقصد کیا تھا. آپ کو صرف اویئر کرنا ہے کہ آپ نے غلط ماڈل کو فالو نہیں کرنا، آپ نے اپنے جانوروں کی خود حفاظت کرنی ہے جو روایتی طریقوں سے صدیوں سے جس طرح لوگ جانور رکھتے ہوئے آ رہے ہیں. آپ کسی بھی چرواہے سے پوچھ لیں، وہ 6 دانت پہ بکری کراس کروا دیتے ہیں. بس جب بکری 6 دانت ہو جاتی ہے، بڑے سے بڑی جو قد میں، وہ 6 دانت سے اوپر بکری کو نہیں لے کے جاتے. اور ان کا جو باڈی اسکور آپ دیکھیں 2.5 3 سے اوپر نہیں ہوتا، تو ان کی بکریاں کامیاب ہیں. اور جو لوگ بکریوں کو موٹا کر رہے ہیں، باڈی اسکور پورے کر رہے ہیں، ان کی ہائٹیں انچی اسٹیپ پکڑ کے روز صبح بھی شام بھی ہائٹ لے رہے ہیں، آپ دیکھیں کہ ان کی بکریاں بریڈنگ میں آج تک آئی نہیں، اور وہ شاید ہی بیچاری دوبارہ کبھی زندگی میں بریڈنگ میں آئیں. ٹھیک ہے جی، اوکے، اللہ حافظ.